इलाज नहीं, एहतियात जो है उससे बचा जा सकता है। और यहाँ पे ईद के मौका पे जैसा कि हम देखते हैं कि इस वक्त रमज़ान जो है वो आधे जो रोज़े हैं वो गुजर चुके हैं और इस वक्त ईद को भी थोड़े दिन रह गए हैं। तो यहाँ पे जो है लोगों का क्राउड जो है वो हमें वैसे ही नज़र आ रहा है। हम लोग डर नहीं रहे, हम लोग SOPs को फॉलो नहीं कर रहे। अब SOPs को फॉलो कराने के लिए जो है यहाँ पे देखा जा सकता है कि गवर्नमेंट की जानिब से रेंजर्स को भी जो है वो लाया जा रहा है बाहर। इसकी क्या वजह है? इसकी वजह यही है कि हम पाकिस्तानी कौम जो है वो या तो हम इतना सीरियस नहीं लेते किसी भी मसले को, या फिर ये कि हमें ये लगता है कि अल्लाह तवक्कल पे ठीक है जी, चल सो चल ठीक है, जब आएगा तो देखा जाएगा। लेकिन यहाँ पे इस वक्त पिम्स हॉस्पिटल की अगर कंडीशन भी देखते हैं तो वो भी इस वक्त जो है फिल हो चुका है। वहाँ पे ऑक्सीजन बेड्स जो हैं वो बिल्कुल भी नहीं हैं। और इसी तरह और भी जो बड़े शहर हैं वहाँ पे यही देखा जा सकता है कि हॉस्पिटल्स में इस वक्त जो हैं बेड्स फुल हो चुके हैं और पेशेंट्स जो कोरोना के पेशेंट्स हैं उनके लिए बिल्कुल भी ट्रीटमेंट के लिए जगह नहीं है। तो यहाँ पे जो एहतियात करके हम अपने और अपने घर वालों को इस बीमारी से बचा सकते हैं। और भी लोग हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी हम जानेंगे कि वो क्या कहते हैं कि क्या इस ईद पे शॉपिंग करना ज़रूरी है। अगर इस ईद पे शॉपिंग ना की जाए तो क्या होगा, इसके क्या नुकसानात हो जाएंगे। मतलब यहाँ पे शॉपिंग के लिए आए हैं, आप क्या कहते हैं कि इस ईद पे जितना ख़तरा है बहुत ज़्यादा, हुकूमत बार बार कह रही है घरों में रहें घरों में रहें, आप क्या कहते हैं कि घर में रहना चाहिए या आना चाहिए? पता वैसे तो घर विच रहना चाहिए। असां भी अज आए हैं तो घंटे एक वास्ते आए हैं। अच्छा। जेड़ी हो गई जरूरी है बच्चों की हो जासी, बाकी रहन दे सा सही, कोई नहीं जरूरत इतनी ना भी होई ना तो वो भी जिंदगी है तो सब कुछ है। सही हो गया। तो क्या पैगाम देती हैं आप खवातीन को कि इस ईद पे शॉपिंग करें या घरों में बैठें? सिर्फ ये वक्फे चाहन, छोटिया छोटिया बच्चों दी खुशियां करन, लेकिन ये भाई जुम्मट ना बना। सही जा जी, बिल्कुल क्राउड से बचें, हजूम ना बनाएं और यहाँ पे कम से कम इस एहतियात को मलहूज़े खातर रखा जाए कि SOPs का ख्याल जो है वो लाजमी करना है आपने। यहाँ पे इतना क्राउड जो है वो बहुत ही ख़तरनाक है और अपनी और अपने घर वालों की सेहत का खुसूसन ख्याल कीजिए। अपनी खुद बंदे नूं एहतियात करनी चाहिए भाई, अपना खानदान सही हो सी ना तो हर बंदा अपनी अपनी एहतियात करे तो काफ़ी काबू पाया जाता है। जी बिल्कुल काबू किया जा सकता है क्योंकि कोरोना जो है वो इलाज नहीं एहतियात का नाम है और एहतियात से ख़ुद को और अपनी फैमिली को जो है वो बचाया जा सकता है। जैसा कि देखते हैं कि कोरोना के हवाले से कहा गया कि ख़वातीन घर में बैठे हैं या कोरोना का बहुत ख़तरा है, तो क्या कहते हैं ख़वातीन को बाहर आना चाहिए? ईद का दिन है, खुशी का दिन है, तो वो कैसे अंदर रह सकती हैं, वो उनको तो यहाँ नहीं है। लेकिन आप देखिए ईदें तो आती रहेंगी ना, ईदें तो आती रहेंगी, ज़िंदगी होनी चाहिए। जिंदगी इंसान की होनी चाहिए, ये तो अल्लाह की तरफ से है ना करो। अच्छा, दुख बीमारी अल्लाह की तरफ से है। सही। लेकिन अभी जिस तरह हमारी हुकूमत कह रही है कि एहतियात करें एहतियात करें, तो वो अल्लाह की तरफ से एहतियात कौन कर सकता है। खुशी का मौका है जिंदगी का, या रिज़्क़ या नसीबों के साथ ये खुशी आती है। एक दिन हमारा ईद का होता है तो वो भी इसमें घर बैठ तो नहीं ना सकते हम। अच्छा, क्या पैगाम देती हैं इस ईद पे आप खवातीन को कि क्या उन्हें बाहर आना चाहिए या नहीं? आना चाहिए, उनको अच्छी तरीके से शॉपिंग करनी चाहिए, कपड़े ज्वेलरी जो कुछ भी खरीदना चाहिए बच्चों के साथ मिलके। इस वक्त का कोई पता नहीं इंसान इन जिंदगी का, और एहतियात भी होनी चाहिए। हाँ जी, आप क्या कहते हैं कि पुत्रा बहुदाश नहीं होना चाहिए। अच्छा, आस्ता आस्ता वक्फा रखन, माशा पहन, अपनी हिफाजत करन, मुल्क की भी करन। सही। अभी बात ये है कि शॉपिंग तो करनी है ना, अच्छा, तो मास्क लगा के आ रहे हैं, क्या करें। लेकिन अभी जिस तरह कहा जा रहा है कि अस्पतालों में जगह नहीं है, मरीज़ों की तादाद में बहुत ज़्यादा इजाफा हो रहा है, तो क्या बेहतर नहीं है कि हम अपने बच्चों को समझा लें और इस ईद पे शॉपिंग ना करें? ज़िंदगी होनी चाहिए, ईदें तो आती रहेंगी। हाँ जी, ये तो बात ठीक है, लेकिन ये भी ज़रूरी है, क्या करें, गुजारा नहीं है, कुछ चीज़ें नहीं घर में होती, सही, लेनी पड़ती हैं। तो आप शॉपिंग करने आई हुई हैं, जी, तो आप क्या खवातीन को पैगाम देती हैं कि उन्हें गैर ज़रूरी बाहर आना चाहिए या नहीं? नहीं, बिल्कुल नहीं। ठीक है हाँ जी, जी, बिल्कुल खवातीन को घर में बैठना चाहिए और इस ईद पे ज़रूरी नहीं है कि आप जो है शॉपिंग करें। खवातीन छोटे छोटे बच्चों को लेके भी आई हुई हैं। अस्सलाम वालेकुम अम्मा जी, की कहते हो? कपड़े खरीदो। अच्छा, कपड़े खरीदने आए हो? जी हाँ। ते अम्मा जी, कोरोना इस वक्त बहुत ज़्यादा की कहते हो, आना चाहिए बाहर? अल्लाह पाक माफी दिया, पर मास्क बगैर नहीं आना चाहिए। ते लेकिन कही है कि भी हले तुसी ना बाहर निकलो, खवातीन बच्चे घर च रहन। आदत है पर उनका जिदा ना कोई होगा फिर सामना तो है ना। सही हो गया है जी। बिल्कुल, यहाँ पे कुछ मजबूरियाँ भी हैं, खवातीन कह रही हैं कि जी हमें बाहर आना भी पड़ता है और क्योंकि यहाँ पे शॉपिंग भी करनी है, शॉपिंग करना भी ज़रूरी है। और ईद का मौका एक ऐसा त्यौहार होता है कि जिस पे पूरे साल में जो है वो बच्चे खुसूसन तैयारी करके बैठे होते हैं कि जी हम इस ईद पे शॉपिंग करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, क्या कहती हैं आप?
عید پہ شاپنگ کرنی چاہیے؟ یہ جو کورونا کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے بہت خطرہ ہے جی۔ کیا اس وقت جو ہے خواتین کا باہر آنا ضروری ہے؟ نہیں، خواتین کے لیے بہت خطرناک ہے، اس لیے نہیں آنا چاہیے۔ اچھا تو نہیں، آپ اس وقت بچے جو ہیں وہ دیکھا گیا ہے کہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو لے کے بھی خواتین آئی ہوئی ہیں، تو کیا پیغام دیتی ہیں آپ؟ یہ بچوں کے لیے یہ ان کی دشمنی کر رہی ہیں، بچوں کے ساتھ غلط کر رہی ہیں نا، ظاہر ہے بچوں کو بھی بیماری لگ سکتی ہے، اگر بڑوں کو لگ سکتی ہے تو بچوں کو بھی لگ سکتی ہے۔ صحیح جی بالکل، یہاں پہ جو ہے خواتین کو گھر میں رہنا چاہیے اور بچوں کو بھی تھوڑا سا کیئرفلی وہ گھر میں ہی رکھیں۔ کورونا کی جو علامات ہیں اس وقت وہ بہت خطرناک ہیں، کیونکہ کورونا کی جو سمٹمز تھیں اب وہ نہیں ہیں بالکل بھی۔ ابھی جو تھرڈ ویو ہے اس میں کورونا بہت ایک ڈینجرس صورتحال میں سامنے آیا ہے کہ جس میں جو اس کی پہلے والی سمٹمز ہیں وہ بالکل ختم ہو چکی ہیں، جسٹ اس وقت پتہ چلتا ہے جس وقت آپ کے لنگس جو ہیں وہ بہت زیادہ متاثر ہو جاتے ہیں۔ تو اس وقت جو ہے اور بھی لوگ ہمارے ساتھ موجود ہیں، دیکھتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب یہ کہ شاپنگ کرنی چاہیے لیکن ایس او پی کو فالو کرتے ہوئے کرنی چاہیے، اور ابھی آپ نے بازار میں دیکھا کہ کس قدر رش ہے۔ یہ جو ہے نا ہماری صحت کے لیے بھی اوورال جو کورونا میں اس وقت ملکی حالات ہیں تو اس میں تھوڑی سی احتیاط کرنی چاہیے اور زیادہ رش سے گریز کرنا چاہیے۔ بعض یہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہے کہ پورے ملک میں جو ایک ویو چلی ہوئی ہے اور اسپتال بھرے ہوئے ہیں، تو تھوڑی سی ہمیں احتیاط کرنی چاہیے، ماسک کا استعمال کرنا چاہیے، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ تمام دکانداروں کو یہ چاہیے کہ ایس او پی کو فالو کریں اور خاص طور پر ماسک کا استعمال کریں جو کہ ہمارے لیے بے حد ضروری ہے۔ اگر ایسا نہ کیا گیا تو جیل میں اس وقت تھوڑا سا کم ہے پنجاب پورے میں، لیکن اس وقت جو حالات ہیں وہ انتہائی خراب ہیں۔ تو ریکویسٹ یہ سب سے کہ تمام جو بندے اس وقت شاپنگ میں مصروف ہیں وہ تھوڑا سا ذرا اس میں احتیاط کریں۔ اچھا نہیں، آپ کیا کہتے ہیں کہ اس بار جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ کورونا بہت زیادہ ہے اور احتیاطی تدابیر کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ احتیاط کریں، آپ کیا کہتے ہیں کہ اس عید پہ خواتین کو شاپنگ کرنی چاہیے؟ جی کرنی تو چاہیے، نہیں عید ہے اس لیے کرنی چاہیے۔ نہیں، آپ تو دکاندار ہیں نا، آپ تو کہیں گے کہ وہ شاپنگ کریں، لیکن کیا جان کو خطرہ نہیں ہے؟ نہیں ہم تو کہہ رہے ہیں گاہک آئے ہمارے پاس، 2 چھٹیاں ہوتی ہیں اس لیے ٹائم بھی تھوڑا ہے، اس لیے 6 بجے ٹائم ہوتا ہے۔ صحیح۔ جی ہاں۔ اچھا تھرڈ ویو بہت زیادہ اسٹرانگ ہے، ہسپتالوں میں جگہ نہیں ہے، ہمسایہ ملک بھارت میں دیکھیں کتنے حالات خراب ہیں، کیا ہم لوگوں کو وقت سے پہلے تھوڑی سی احتیاط نہیں کرنی چاہیے؟ بالکل کرنی چاہیے احتیاط۔ آپ جب کہہ رہے ہیں کہ گاہک آئے تو پھر گاہک آئے گا تو رش ہوگا تو کورونا پھیلے گا۔ تو نہیں ہے نا، 2 چھٹیاں اس لیے رش تو پڑا رہنا ہے اس لیے۔ اچھا جی ہاں جی، اس لیے رش ہو رہا ہے اس لیے۔ نہیں تو کیا آپ کو نہیں لگتا کہ یہ 2 چھٹیاں نہ ہوں تب بھی رش ہوتا ہے عید پہ؟ پھر تھوڑا ہوتا ہے نا، اب تو پھر 2 چھٹیاں ہو رہی ہیں اس لیے رش زیادہ ہے۔ آج اتوار ہے، زیادہ رش ہو رہا ہے اس لیے۔ ٹھیک ہے جی بالکل، یہاں پہ ایک دکاندار کا یہ کہنا ہے کہ یہاں پہ رش اس وجہ سے ہے کہ 2 چھٹیاں ہوتی ہیں، اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو ہے وہ آج جو ہے وہ عوام کا رش جو ہے وہ ہمیں زیادہ نظر آ رہا ہے، اور یہاں پہ بات پھر وہی آ جاتی ہے کہ عید جو ہے وہ منانی ضروری ہے۔ اپنی فیملی، اپنی بہنوں بیٹیوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ یہاں پہ شاپنگ کرتی ہوئی خواتین جو ہیں ان کے یہی تاثرات ہیں، ان کا یہی کہنا ہے کہ جی عید آ رہی ہے اور ہم نے بچوں کو شاپنگ جو ہے وہ لازمی کروانی ہے۔ تو سوانے واسطے اچھا اے پیچھے گلی چ اچھا، انہوں ناپ صبح دے کے آئی ہوں، صبح انہوں سوائی دین جا رہی ہوں۔ لیکن آپ مجھے یہ بتائیں نا، آپ کو پتہ ہے کورونا نے اس قدر حملہ کیا ہوا ہے، بہت زیادہ خطرہ ہے، ہسپتالوں میں جگہ نہیں ہے۔ اچھا نہیں، آپ کیا کہتے ہیں کہ شاپنگ کرنی چاہیے؟ شاپنگ کرنی غریب جنہوں نے نکے نکے بچے انہوں نے کپڑے پانے نہ، وہ بیچارے کدھر جان؟ پہلے کپڑے دے بغیر رہندے نے؟ نہیں کپڑے میں بغیر رہن دیتی ہوں، پانے تو نہ۔ جیسے ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ کورونا کی وجہ سے بہت لوگ متاثر ہو رہے ہیں، مر رہے ہیں، ہسپتالوں میں جگہ نہیں ہے، تو کیا آپ کہتی ہیں کہ اس وقت ہمیں شاپنگ کرنی چاہیے اس عید پہ؟ جی تھوڑی باتیں تو کرنی چاہیے، بچے روزے رکھ رہے ہیں، ان کو نئے کپڑے پہننے چاہیے۔ نہیں تو خدا نہ خواستہ اگر بیمار ہو جائیں، زیادہ بیماری، اب ہسپتالوں میں ٹریٹمنٹ نہیں ہو رہا، کوئی ضرورت نہیں باہر آنے، صحیح ہو گیا۔ اپنا کام کرو تو گھر بیٹھ جی۔ کیا پیغام دیں گی خواتین کو کہ کیا اس عید پہ باہر آنا چاہیے یا گھر میں بیٹھے ہیں، احتیاط کریں؟ جلدی اپنی عید کی شاپنگ کرو، گھر بیٹھو۔ جی بالکل، جلدی اپنی عید باہر ہیں مگر احتیاط کریں نا، ماسک وغیرہ پہن کے آئیں۔ اچھا، لیکن یہاں پہ اتنا زیادہ رش ہے، آپ مجھے بتائیں کیا احتیاط ہو سکتی ہے؟ نہیں احتیاط کرنی چاہیے، احتیاط سے آئیں۔ صحیح جی بالکل، احتیاط کریں، گھر سے باہر اگر نکلتے بھی ہیں تو احتیاط کریں، لیکن جو موسٹلی جو رسپانس آ رہا ہے وہ یہی ہے کہ جی شاپنگ جو ہے وہ ضروری ہے، اور وہاں پہ ایک دکاندار کا بھی یہی کہنا تھا کہ ہماری خواتین جو ہے وہ کھانا کھائے بغیر رہ سکتی ہیں، ہماری خواتین پانی پیے بغیر رہ سکتی ہیں، لیکن ہماری خواتین شاپنگ کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ تو یہ بات جو ہے نا یہ حقیقت نظر آ رہی ہے کہ کورونا سے بھی ڈر نہیں لگتا، ہماری خواتین بڑی دبنگ خواتین ہیں، پاکستانی قوم، اور یہاں پہ جو ہے وہ آج یہ جو کراؤڈ ہے وہ یہ ثابت بھی کر رہا ہے کہ پاکستانی خواتین جو ہے میں کسی سے نہیں ڈرتی،
और कोरोना तो बहुत मामूली सी चीज़ है। जबकि कहा गया थर्ड वेव बहुत स्ट्रॉन्ग है, क्या इस ईद पे शॉपिंग करना चाहिए? शॉपिंग तो करनी है ना लेकिन ज़िंदगी ज़्यादा अहम नहीं है जी, अब हम क्या करिए, मजबूरी निकलना ही है ना। वो आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, लेकिन कोरोना से आपको डर नहीं लगता? मतलब आपको क्या लगता है कि कोरोना जो है वो है या नहीं? डर के हम निकली हैं। अच्छा, बच्चे ने रोजे में तो कोई चीज़ शॉपिंग करना ही। तो आप क्या कहते हैं कि मतलब शॉपिंग करना चाहिए? शॉपिंग तो करना नहीं चाहिए, तो कि बच्चे भूखे मारिए, क्या करिए। आप देखें ना, अगर खुदा न ख्वास्ता बीमार हो जाते हैं तो फिर भी तो जान को ख़तरा है। अगर बच्चों को समझाया जाए कि इस ईद पे शॉपिंग ना करें बच्चों, नेक्स्ट इंशाल्लाह करेंगे। नहीं, वो हम नहीं को नहीं शॉपिंग को ना करते, डरे मार निकलते कोई ना, बच्चे सारे कहाँ से। अच्छा, क्या पैगाम देंगी पाकिस्तानी ख़वातीन को कि इस ईद पे शॉपिंग करें या घर में बैठें बच्चों के साथ? घर में ही बैठे आराम करें, बीमार सारे घर ही बीमार हुए हैं। सही है जी, बिल्कुल एहतियात बहुत ज़रूरी है। ख़वातीन घर में बैठी अपने बच्चों के साथ और जो है कम से कम अपनी फैमिली की, अपनी घर वालों की ज़िंदगी जो है उसका सौदा ना करें। और ये जो थर्ड वेव है वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और इसमें इस वक्त देखा जा सकता है कि कोरोना पेशेंट्स की तादाद जो है वो लाखों तक पहुंच चुकी है और इस वक्त हमें बहुत ही ज़्यादा मोहतात होने की ज़रूरत है। शॉपिंग ना करें तो क्या नुकसान हो जाएगा? बच्चे मजबूर करते हैं ना, बच्चे कहते हैं शॉपिंग करनी है। नहीं तो बच्चों को समझाया नहीं जा सकता कि ज़िंदगी का खतरा है, और बच्चे नहीं मानते, बच्चे कहते हैं हमने आप ये देखें अभी अस्पतालों में जगह नहीं है कोरोना के मरीजों के लिए, उनको ट्रीटमेंट देने के लिए ऑक्सीजन बेड्स नहीं है। तो इन हालात में अगर बच्चों को थोड़ा सा समझाया जाए कि जान को खतरा है। जी कह रहे हैं, बच्चे छोटे हैं, मानते नहीं है ना, बच्चों को इतना पता नहीं है ना। अच्छा, वैसे कोरोना से डर लगता है? जी बिल्कुल। आपको लगता है कि कोरोना है? जी जी है, बिल्कुल है। सही, तो एहतियात करती हैं आप, SOPs पे अमल करते हैं? इसीलिए मास्क पहना हुआ। सही हो गया। तो क्या पैगाम देंगी पाकिस्तानी ख़वातीन को कि इस ईद पे शॉपिंग करें या थोड़ा घर में बैठे एहतियात करें? घर में बैठे बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा। घर में बैठे पर बच्चे मतलब मजबूर करते हैं, बच्चे कहते हैं हमने शॉपिंग करनी है, छोटे छोटे बच्चे मजबूर कर रोते हैं, ईद आई है कपड़े लेके दे, जूते लेके दे। सही जी, बिल्कुल बच्चे मजबूर करते हैं और बच्चे कहते हैं कि कपड़े जूते लेके दें, लेकिन यहाँ पे घर वाले जो हैं वो मजबूर हो जाते हैं, माएँ मजबूर हो जाती हैं, वालिदैन मजबूर हो जाते हैं और उन्हें बाहर आना पड़ता है बच्चों को लेकर। क्या यहाँ पे हम लोग समझा नहीं सकते बच्चों को कि उनकी जान को ख़तरा है? यहाँ पे जब हॉस्पिटल्स में मरीज़ों को ऑक्सीजन बेड्स नहीं मिल रहे, जहाँ पे हम देखते हैं कि बेड इस वक्त हॉस्पिटल्स जो हैं वो फिल हो चुके हैं और जानों को बहुत ख़तरा है। क्राउड जो है वो एक बिल्कुल इसी तरह से कह सकते हैं कि एक ऐसा एक समंदर है जहाँ पे एक जहर आलूद समझ लें कि एक माहौल है जहाँ पे हम खुद जा रहे हैं, अपने बच्चों को लेके जा रहे हैं, अपनी फैमिलीज़ को लेके जा रहे हैं। अगर इस ईद पे शॉपिंग ना की जाए तो मेरा ख्याल है कि हम लोग बच सकते हैं, अपनी फैमिली को, अपने बच्चों को भी बचा सकते हैं। लेकिन यहाँ पे बात थोड़ी सी समझने की है कि क्या हम इस सोच का मुजाहरा कर सकते हैं कि हम इस ईद पे शॉपिंग ना करें? हम लोगों का ये जो क्राउड है, ये जो ख़वातीन और रश और हमारे मर्द हजरात भी अपनी माँओं बहनों बेटियों के साथ बाहर नज़र आ रहे हैं, तो ये क्या है? ये लाइल्मी है, ये नासमझी है, ये हालात को सीरियस नहीं लिया जा रहा, ये कोरोना को सीरियस नहीं लिया जा रहा। क्या मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहती हूँ कि खुदारा थोड़ा सा समझ के जो है वो हालात में चलिए कि इस वक्त जो है हमारे साथी ममालिक के हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं और वहाँ पे उनके पास जो हैं वो ना तो उनके पास हॉस्पिटल्स में जगह बची, ना उनके पास ऑक्सीजन बेड्स हैं, ना उनके पास कोई सहूलियात बची हैं। तो हमारे पास तो वैसे ही फैसिलिटीज़ की बहुत ज़्यादा कमी है, तो हमें थोड़ी एहतियाती तदाबीर जो है उनको पहले से ही फॉलो करना चाहिए ताकि हमारी कौम पे, हमारे मुल्क पे कोई ऐसा मुश्किल वक्त ना आए कि खुदा न ख्वास्ता हम लोग जो है फिर उसमें सर्वाइव ना कर सकें। और भी बहुत सारे लोग हमारे साथ आज मौजूद हैं, देखते हैं कि वो क्या कहते हैं। करनी है ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ, ठीक है, ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਕਰੋਨਾ ਭਾਵੇਂ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇਖ ਲਓ, ਸਾਰਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਭਰੇ ਜਾਵੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਮੇਰੀ ਸਿਸਟਰ। ਤੇ ਲੋਕ ਭੈਣਾਂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕਹਿਣਗੇ ਮਾਸਕ ਪਾਓ, ਸਾਂ ਖੁਦ ਵੀ ਮਾਸਕ ਪਾਇਨਾ ਤੇ ਕੋ ਲੜਕਿਆਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਮਾਸਕ ਪਾਓ।
کہ گورنمنٹ کا آپ یہ بتائیں نا کہ اگر ایک عید پہ شاپنگ نہ کی جائے تو کوئی نقصان تو نہیں ہے؟ ابھی دیکھیں کہ بہت زیادہ مسائل کا سامنا ہے کرونا کی وجہ سے، ہسپتالوں میں جگہ نہیں ہے پیشنٹس کے رکھنے کی، ٹریٹمنٹ کی، تو اس حالات میں کیا آپ کہتے نہیں ہیں کہ اپنی اور اپنے گھر والوں کی حفاظت کریں، گھروں میں بیٹھیں؟ میری باچی میں اپنی بھنوں کہہ رہا ماسک پاؤ، جتیاں تاں پاؤ گے نا بچو گے، پہلا ماسک پاؤ تو پھر جتیاں خریدو، پر بھنا کے نام ہے کھانے پینے تو بغیر رہ سکتے، کپڑے جتی تو بغیر پہنا نہیں رہ سکتے، کیونکہ میں خود شادی شدہ والا بندہ، میں اس چیز کو سمجھنا، کھانے پینے تو بغیر پہنا رہا، جتی تو کپڑے تو بغیر پہنا نہیں رہ سکتی۔ خواتین جو ہیں وہ شاپنگ کے بغیر نہیں رہ سکتی، تو کرونا جو ہے وہ بہت چھوٹی چیز ہے، خواتین کو کرونا سے ڈر نہیں لگتا، اور یہاں پہ جو ہے وہ جو اس وقت ایک دکاندار کے تاثرات ہیں وہ یہی ہیں کہ جو کچھ مرضی ہو جائے، کھانے کے بغیر خواتین رہ سکتی ہیں، لیکن شاپنگ، کپڑے، جوتوں اور یہ شاپنگ کے بغیر جو ایسیسریز کے بغیر خواتین نہیں رہ سکتی۔ جی بالکل بالکل، ہم اپنی بہنوں بیٹیوں کے ساتھ باہر آتے ہیں، جی یہی بات ہے، کیا اس وقت ہمیں گھر میں نہیں بیٹھنا چاہیے؟ اس وقت رش بہت زیادہ ہے، آپ بھی دیکھیں رش بہت زیادہ ہے، گھر میں بیٹھنا چاہیے لیکن مجبوری ہے، بچے کہتے ہیں چلو لینے اس لیے آتے ہیں۔ صحیح، تو آپ کیا پیغام دیتی ہیں پاکستانی خواتین کو کہ کیا اس عید پہ وہ گھر میں بیٹھیں یا شاپنگ کے لیے باہر آئیں؟ گھر میں بیٹھے صحیح، گھر میں بیٹھے۔ ہم بچوں کی شاپنگ کرنے کے لیے آئے ہیں۔ اچھا، بچوں کی شاپنگ، لیکن آپ دیکھیں گے اس وقت کرونا بہت زیادہ ہے، حالات بہت خراب ہیں، اور ہاسپٹلس میں آکسیجن بیڈس تک نہیں ہیں، تو کیا کہتی ہیں اگر اس عید پہ بچوں کی شاپنگ نہ کی جائے؟ ابھی یہ چھوٹی بچی ہے، اس کو بھی ساتھ لائے ہوئے ہیں آپ۔ جی کیا کریں، پھر بچوں کی عید ہے تو بچے تو نہیں نا رکتے۔ لیکن اگر تھوڑا سا بچوں کو بہلا لیا جائے پرانے کپڑوں پہ، اور بچے جو ہیں ان کو کہا جائے کہ نیکسٹ انشاءاللہ آپ کی شاپنگ کریں گے، تو آپ کیا کہتی ہیں کہ ایسا پاسبل نہیں ہے؟ ہو تو سکتا ہے لیکن لوگ اس طرح نہیں نہ کرتے۔ اچھا، کیا پیغام دیں گی آپ پاکستانی خواتین کو کہ کیا انہیں اس عید پہ باہر آنا چاہیے شاپنگ کے لیے؟ نہیں، میں تو یہ کہتی ہوں جو جتنا اپنے گھر میں محفوظ رہیں، اپنے بچوں کو محفوظ رکھیں اور پی ایس او کو خیال رکھیں سپیس کا، تو اس میں بہتر ہے کہ کیونکہ کرونا کے علامات بہت سخت ہیں تو اس سے بچا جا سکتا ہے اگر ہم خود حفاظت کریں، اپنے بچوں کی کریں۔ ٹھیک ہو گیا جی، بالکل SOPs پہ عمل کر کے کرونا سے بچا جا سکتا ہے، اور یہاں پہ یہی کہنا ہے لوگوں کا، خواتین کا، کہ گھر میں بیٹھیں، اس عید پہ شاپنگ کے لیے کوشش کریں کہ گھر سے باہر نہ نکلیں، اگر بہت اشد ضروری ہے تو پھر گھر سے باہر نکلا جائے، ادروائز گھر سے باہر نہ نکلا جائے، کیونکہ حالات جو ہیں وہ اس وقت بہت ہی زیادہ خراب ہیں۔ باہر کیوں آئے ہو تسی؟ مطلب اس عید تے شاپنگ کرن آئے ہو، تانوں پتہ ہے کہ بہت زیادہ خطرہ ہے تے تانوں تھوڑا احتیاط نہیں کرنی چاہیے؟ کی کہندے ہو تسی؟ کرنی چاہیے، ویسے ویکسین ڈبل ڈوز لگ جاؤ۔ اچھا، لیکن کی پیغام دو گے عوام نو، پاکستانی قوم نو، کہ اس عید تے شاپنگ کرن باہر آن کے گھر بیٹھن؟ بیٹا بچوں کی وجہ سے مجبور ہوتی ہیں تو آ جاتی ہیں۔ اچھا، ایسا تو گھر میں بیٹھنا۔ اچھا صحیح، ٹھیک ہے، تو آپ مطلب یہ کہتی ہیں کہ زیادہ کوشش کرنی چاہیے کہ گھر میں بیٹھا جائے؟ صحیح، لیکن عید کی وجہ سے مجبور ہیں سب۔ ٹھیک ہو گیا، لیکن عیدیں تو آتی جاتی رہتی ہیں نا، عیدیں تو زندگی ہونی چاہیے، آتی جاتی رہیں گی، احتیاط اگر اس عید پہ کر لیتے ہیں تو اللہ خیر کرے، آگے بھی عیدیں دیکھیں گے۔ صحیح بات ہے، صحیح، لیکن آپ کیا کر سکتے ہیں، ہر ایک کا تو نہیں نہ۔ صحیح ہو گیا، بہت زیادہ ہے تو احتیاط کرنی چاہیے، عوام بہت زیادہ نکلی ہوئی ہے۔ اچھا نہیں، تو آپ یہ بتائیں کہ جیسے کہ ابھی کرونا کے حوالے سے لاک ڈاؤن بھی ہے 2 دن، تو لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ کاروبار جو ہے وہ بہت مندہ ہے، ابھی عید پہ جو ہے وہ پورا سیزن ہوتا ہے جو کہ سال کا لگایا جاتا ہے، تو ابھی ہماری عوام بھی اسی طرح سے مجھے نظر آ رہی ہے کہ جیسے یہ پہلی اور آخری عید ہے، تو کیا مطلب ہمیں تھوڑا سا محتاط نہیں ہونا چاہیے کرونا کے حوالے سے؟ نہیں، بالکل محتاط ہونا چاہیے، یہ دیکھیں نا آپ کے سامنے یہ رش بہت زیادہ رش ہے، ٹھیک ہے، اس میں تو کرونا بہت زیادہ پھیل جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ جو سسٹم ہے نا وہ ابھی تک نہیں ہے، تو تھوڑے جو دکاندار کو بھی ہونا چاہیے تھوڑا۔ اچھا، تو SOPs کا خیال کرتے ہیں آپ؟ یہاں پہ ماسک، سینیٹائزر وغیرہ استعمال کرتے ہیں خود؟ جی، ہم تو الحمدللہ یہ لگاتے ہیں ماسک، اور عوام کو دیکھنا چاہیے تو وہ نہیں کر رہی ہے، آپ کے سامنے ہم تو ماسک لگانا چاہتے ہیں۔ صحیح جی، بالکل، یہاں پہ عوام جو ہے وہ بالکل خیال نہیں کر رہی، نہ وہ SOPs کا خیال کر رہی ہے، نہ وہ کرونا سے جو ہے احتیاط برت رہی ہے، تو یہاں پہ اس وقت جو ہے کہ حالات وہ کافی کشیدہ ہیں، اور اگر بے احتیاطی اسی طرح سے کی گئی تو وہ وقت دور نہیں کہ خدا نہ خواستہ ہماری پاکستانی قوم پہ بھی ایک برا وقت آ سکتا ہے، اللہ تعالیٰ اس وقت سے بچائے، لیکن احتیاط بہت لازم ہے، لیکن احتیاط ہماری قوم جو ہے وہ کرنے کے کوئی جو ان کے تاثرات ہیں وہ نظر نہیں آ رہے کہ احتیاط کی جا سکتی ہے، اور اس عید پہ بھی لگ رہا ہے کہ بہت ہی زیادہ ہجوم ہوگا،
और यहाँ पे जो गवर्नमेंट की जानिब से रेंजर्स लाने का जो एक डिसीजन लिया गया है वो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि हमारी आवाम जो है वो थोड़ी लापरवाह भी है और उन्हें शायद लगता है कि कोरोना जो है वो कुछ भी नहीं है, एक मजाक है, जबकि ऐसा नहीं है। कोरोना जो है वो एक बीमारी है और उसका इलाज नहीं, एहतियात जो है वो ज़रूरी है, उस एहतियात से बचा जा सकता है। आप ये बताइएगा कि क्या इस ईद पे शॉपिंग करना ज़रूरी है? नहीं, अगर इस ईद पे शॉपिंग ना की जाए तो बात है कि बेरोजगारी इतनी है, लोगों को शॉपिंग की पड़ी है, अभी ज़िंदगी और मौत के यहाँ पे लाले पड़े हैं लोग। इंडिया में ऑक्सीजन नहीं है, लोग रो रहे हैं, मर रहे हैं, इतने मामलात ख़राब हुए हैं। और यहाँ पे देखें ना, ये देखें SOPs की धज्जियाँ उड़ी हैं, किसी को कुछ ख्याल ही नहीं है, किसी को लाइफ थ्रेट नहीं है अपना। अच्छा, नहीं तो आप भी यहाँ पे शॉपिंग करने आए हुए हैं, तो क्या मतलब आप बात तो बहुत अच्छी कर रहे हैं, लेकिन क्या केयरफुल नहीं होना चाहिए? SOPs के हवाले से घर में बैठना चाहिए? इसके होना चाहिए, ज़रूर होना चाहिए। मैं तो असल में ये खाली बच्चों की निकल शर्ट लेने आया था, एक अपने लिए तो कुछ नहीं लिया, ये लेके तो मैं जा रहा हूँ फटाफट। मैंने कहा क्या मैसेज देंगे आप पाकिस्तानी कौम को? क्या इस ईद पे शॉपिंग करने के लिए आना चाहिए बाजारों में या घर बैठना चाहिए? जी, कभी भी बाजार नहीं आना चाहिए, अपने घर बैठना चाहिए, क्योंकि इस टाइम हमारी कंट्री के जो हालात चल रहे हैं और वर्ल्ड वाइड देखा जाए तो बहुत ही सिचुएशन बहुत ही नाजुक है। और अल्लाह ना करे कुछ मामलात अगर ज़्यादा ख़राब हुए तो और मसले मसाइल मज़ीद बढ़ सकते हैं। तो इसीलिए जी बिल्कुल केयर करना चाहिए। इस ईद पे शॉपिंग ना करें, घर में बैठें, एहतियात करें, अपने और अपने घर वालों की ज़िंदगी जो है उसको बचाएं इसके कि खुदा न ख्वास्ता कोई ऐसा मसला बने कि नेक्स्ट ईद ना देख सके। वो क्या कहते हैं कि दूर अंदेशी से काम लेना चाहिए। बेशक ये हमारी पाकिस्तानी कौम बहुत दबंग कौम है, जो कि छोटी मोटी बीमारियों से डरने वाली कौम नहीं है, लेकिन इस वक्त कोरोना जो है उसकी थर्ड वेव बहुत स्ट्रॉन्ग है और इस स्ट्रॉन्ग वेव से बचने के लिए हमें बहुत सारी एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद करना बहुत ज़रूरी है। अगर हम अमल करेंगे तो तभी हम बच सकते हैं। इस वक्त बहुत सारे लोग हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी हम जानते हैं कि क्या कहते हैं। आप कुछ कहेंगे कोरोना के हवाले से कि यहाँ पे इस वक्त जो है वो देखा जा सकता है कि रश बहुत ज़्यादा है, ख़वातीन ऐसे लग रहा है कि ये ईद आखिरी ईद और पहली ईद है, तो क्या कहेंगे कि इस ईद पे शॉपिंग करना चाहिए? बात यह है कि ये बड़ी ख़तरनाक बीमारी है, लोग इस बात को सीरियस नहीं ले रहे और इतना मीडिया के बताने के बावजूद लोग जो है वो फिर भी जो है घुसे हुए एक दूसरे के अंदर, और मास्क बहुत कम लोगों ने पहना हुआ है। ठीक है, ज़रूरियाती ज़िंदगी की चीज़ें खरीदनी चाहिए और ख़रीदें भले, मगर कम अज़ कम मास्क होना बहुत ज़रूरी है और रश को कम होना चाहिए। और ये बड़ी ख़तरनाक बीमारी है, पता भी नहीं चलेगा। आप ये बताएं कि ये जिस तरह के ख़वातीन का एक क्राउड नज़र आ रहा है, अभी तो ईद में भी कोई 15-16 दिन 17 दिन है, आप क्या कहते हैं कि अगर ख़वातीन इस ईद पे शॉपिंग ना करें तो क्या हो जाएगा, क्या नुकसान हो जाएगा उनका? कोई नुकसान नहीं होगा, अलमारियाँ भरी पड़ी हैं कपड़ों से, मगर इसके बावजूद बाहर निकल रही हैं। एक के दो लेनी चाहिए, एक के दो कपड़े ज़रूरी हैं के लेने। मेरा ख्याल में रश को खुद हम कम कर सकते हैं। सही। क्या पैगाम देंगे पाकिस्तानी कौम को इस ईद पे? मैं इस चीज़ पे यही पैगाम दूंगा कि आपस में यकजहती रखें और एक दूसरे का ख्याल रखें। इसी का नाम दुनिया है, इसी का नाम इंसानियत है। अगर आप एक दूसरे का ख्याल रखेंगे तब ये दुनिया आगे बढ़ेगी। जी बिल्कुल, इस वक्त जो है हमें यूनिटी की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और इसके साथ साथ एहतियात की बहुत ज़रूरी है। एहतियात करेंगे तो हम अपनी और अपने घर वालों की ज़िंदगियाँ जो हैं वो बचा सकते हैं, बजाय इसके कि इतने क्राउड में हम लोग अपनी फैमिलीज़, अपने बच्चों के साथ, अपनी बेटियों के साथ, अपनी बीवी, अपनी बहनों के साथ, जो अपनी माओं के साथ हम शॉपिंग करने के लिए आएँ। यहाँ पर इस वक्त हमें अपने हमसाया मुल्क की जो इस वक्त क्रिटिकल सिचुएशन है उसको नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। अगर आज हम इस जगह पर एहतियात कर लेते हैं तो हम ख़ुद को और अपने मुल्क को इस मूजी मर्ज से बचा सकते हैं। आज बहुत से लोग हमारे इर्द गिर्द मौजूद हैं और भी लोगों से जानते हैं कि वो क्या कहते हैं। करनी चाहिए, जैसे कोरोना की थर्ड वेव हम देखते हैं कि बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आई है, हॉस्पिटल्स फिल हो चुके हैं, हमारे हमसाया मुल्क में हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं, तो क्या हमें थोड़ा एहतियात करनी चाहिए इस ईद पे? जी बिल्कुल करनी चाहिए, बिल्कुल करनी चाहिए एहतियात। शॉपिंग ना करें तो कुछ नहीं होगा। तो आप यहाँ क्या करने आया इस वक्त? आप भी यहाँ इस रश में मौजूद हैं। जवाब नहीं दे सकता। बताइएगा कि जैसा कि अभी कोरोना के हवाले से भी कहा जा रहा है कि थोड़ा एहतियात की जाए, हाँ जी, तो आप क्या कहती हैं कि इस ईद पे शॉपिंग करना ज़रूरी है? मतलब अगर ना की जाए तो क्या हो जाएगा? होता तो कुछ भी नहीं है, अगर जान है तो जान है।
صحیح. تو پھر آپ بھی مجھے نظر آ رہا ہے کہ اپنی فیملی کے ساتھ آئی ہوئی ہیں شاپنگ کرنے کے لیے, تو ڈر نہیں لگتا کورونا سے؟ ڈر تو لگتا ہے. یہی سوچا تھا کہ باہر سے لے لیں گے, جو شارٹ دکانیں ہیں وہاں سے لے لیں گے شاپنگ کر کے, تو رش میں نہیں آئیں گے. لیکن باہر کے جو حالات ہیں اور جو قیمتوں کی حالتیں ہیں اتنی ہیں کہ وہ مطلب ایک سوٹ کی قیمت جو ہے وہ پوری فیملی کے کپڑوں کی جتنی ہے. اچھا. تو مجبوراً پھر اس رش میں گھسنا پڑ گیا. کیا ایسا پاسبل نہیں ہو سکتا کہ اگر اس عید پہ شاپنگ نہ کی جائے, پرانے کپڑوں سے گزارا کر لیا جائے, کیونکہ زندگی ہوگی تو نیکسٹ عیدیں بھی ہم خرید و فروخت کر سکتے ہیں؟ بات تو آپ کی صحیح ہے, لیکن ہم لوگ وہی بات آ جاتی ہے کہ ہم لوگ نا عادت سے مجبور ہیں. عوام ساری ہم لوگ جب سر پہ پڑتی ہے تب بولتے ہیں ہم لوگ, بس یہی حال ہے. جی بالکل, یہاں پہ جو ہے وہ عوام کا یہی کہنا ہے کہ ہم لوگوں کے سر پہ جب پڑتی ہے تو ہم لوگ پھر پریشان ہوتے ہیں. لیکن ہم ایسی قوم ہے ماشاءاللہ, پاکستانی قوم ہے اور ایک بڑی باوقار قوم ہے, لیکن تھوڑا سا ہم لوگ مسائل سے نہ گھبرانے والی قوم ہے. تو یہ جو کرونا ہے جس نے کہ اس وقت ہمارے دیکھا جا سکتا ہے کہ ہمسایہ ملک میں بھی جو ہے اس وقت بہت زیادہ تباہی مچا رکھی ہے. اور یہاں جو تھرڈ ویو ہے جو کرونا کی, اس کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو یہاں پہ بہت زیادہ جو ہے مسائل کا سامنا بھی کرنا پڑا ہے. ہاسپٹلز جو ہیں وہ فل ہو چکی ہیں, آکسیجن بیڈز کی کمی ہو چکی ہے. بہت سارے ہاسپٹلز ایسے ہیں جہاں پہ ایڈمیشنز جو پیشنٹس ایڈمٹ کرنا جو ہے وہ بھی بند کر دیے گئے ہیں اور باقاعدہ بورڈز باہر لگا دیے گئے ہیں. تو یہاں پہ یہ جو سچویشن ہے بہت کریٹیکل ہے, یہاں پہ محتاط ہونا بہت ضروری ہے. یہاں پہ بہت سارے لوگ آج موجود ہیں, ان سے بھی جانیں گے کہ عید کی شاپنگ کرنا کیا ضروری ہے, اور عید کی شاپنگ اگر نہیں کریں گے تو کیا نقصان ہوگا. چلتے ہیں لوگوں کی جانب. ادھر تو اکثر ہم لوگوں نے بھی دیکھے ہیں نکلے جنہوں نے ماسک نہیں پہنے ہوئے, جو کیئر نہیں کر رہے. تو ہم لوگ یہی تو کہتے ہیں کہ آپ لوگ کریں اپنی کیئر, جو ہے یہ جو جا رہا ہے کرونا کی وجہ سے, تو کیئر جتنی ہو سکتی ہے وہ زیادہ کرنی چاہیے. یہاں پہ دیکھا جا سکتا ہے کہ اس وقت کتنا رش ہے, اتنا کراؤڈ ہے, اور اس کراؤڈ میں SOPs کا بھی بہت سارے لوگ خیال نہیں کر رہے. تو اگر اس عید پہ ہم لوگ شاپنگ نہ کریں تو کیا ہو جائے گا اگر پرانے کپڑے پہن لیے جائیں؟ جی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, پر ادھر کے لوگ باز تو آ نہیں سکتے کہ ہم لوگ کہیں کہ گھر میں رہیں یا کچھ کریں. ادھر کے لوگوں نے باز تو آنا نہیں ہے, بے شک ہماری گورنمنٹ جو مرضی کر لے, یہاں کے لوگوں نے باز آنا نہیں. ابھی بھی آپ دیکھ لیں اکثر ادھر آپ کو ماسک کے بغیر ہی نظر آ رہے ہوں گے. نہیں وہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. تو لیکن یہاں پہ آج آپ بھی یہاں پہ موجود ہیں, تو آپ کیا کہیں گے, کیا آپ مطلب نیکسٹ مجبوری کے تحت آنا پڑا ہے, کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو اویلیبل نہیں ہے کہیں سے, تو اس بیس پہ ہمیں ادھر آنا پڑا ہے. ویسے ہم لوگ بھی اس کے حق میں نہیں ہے کہ بازار آئیں یا اس رش والی جگہوں پہ آئیں, ایک دوسرے کو بیماری پھیلے یا نہ پھیلے. اچھا کیا میسج دیں گے اس وقت آپ, اس وقت جو تھرڈ ویو ہے بہت زیادہ اسٹرانگ ہے, ہسپتالوں میں جگہ نہیں ہے؟ میں تو کہہ رہی ہوں ادھر احتیاط جتنی ہو سکے ایک دوسرے سے احتیاط کریں, اور جو یہ راستہ اور بائکس وغیرہ کو احتیاط کریں کہ لیڈیز کی گزرنے کی جگہ ہو, اور جتنے احتیاط ہو سکتے ہیں کورونا سے وہ کریں پلیز. کورونا جو ہے یہ ایک ایسی بیماری ہے جس کا علاج جو ہے وہ نہیں ہے, احتیاط سے بچا جا سکتا ہے. اور اس احتیاط کے مد نظر رکھتے ہوئے اس احتیاط کو اس عید پہ تھوڑا سا شاپنگ کرنے سے تھوڑا پرہیز کیجئے, اپنی فیملی کو گھر میں رکھیے, تاکہ یہ جو تھرڈ ویو ہے یہ بہت ہی خطرناک ہے. اس سے تھوڑا سا اپنے گھر والوں کو اور اپنے بچوں کو بچایا جا سکے, کیونکہ اگر جان ہے تو جہان ہے. زندگی ہوگی تو مزید عیدیں آتی رہیں گی, عیدیں دیکھیں گے, شاپنگز بھی ہوتی رہیں گی. لیکن جو یہاں پہ ایک تھوڑا سا جو رسپانس لوگوں کا جو ہے وہ خواتین کا ہے, وہ یہ ہے کہ نہیں جی خوشی کا تہوار ہے اور شاپنگ بھی کرنی ہے, ضروری ہے, یہ ہے وہ ہے. خوشیاں تبھی منائی جاتی ہیں جب زندگی ہو. جب خدا نہ خواستہ زندگی نہ رہے تو پھر ایسی خوشیوں کو کیسے منائیں گے آپ, ان تہواروں کو کیسے آپ سیلیبریٹ کر سکتے ہیں؟ یہ سیلیبریشن تبھی ممکن ہے جب آپ اور آپ کے پیارے جو ہیں ان کے پاس زندگی ہوگی. اور بالکل حکومت کے ساتھ اس وقت قدم سے قدم ملا کر چلنا ضروری ہے, تاکہ اس تیسری لہر سے جو کہ بہت ہی خطرناک ہے اس سے بچا جا سکے. خود کو اور اپنی فیملیوں کو, اپنے محلے والوں کو, اپنے علاقے کے لوگوں کو اس موذی مرض سے بچایا جا سکے. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ سائمہ سحر, روز نیوز, جہلم.